कोई नहीं।
کا نواس بنایا ہو، جس کے بستر میں خدا نے وہی کو اتارا ہو، تم کیا جانو کہ ان کا مقام کیا ہے؟ ہم ابو بکر پر بھی قربان ہیں، عمر پر بھی قربان ہیں، عثمان پر بھی قربان ہیں، علی پر بھی قربان ہیں، اور نبی کے ہر صحابی پر بھی قربان ہیں۔ اللہ کریم مجھ پر اور آپ پر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرمائے۔ اما علی نبی جل بلا ہو۔